بسم الله الرحمن الرحيم لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد الحمد للہ این اے 249 کراچی ضمنی الیکشن میں تحریک لبیک یا رسول اللہ نے عظیم کامیابی حاصل کی ہے۔ فارم 45 کے تحت الحمد للہ تحریک کو عظیم کامیابی ملی ہے۔ اب مختلف طریقوں سے آر اس پر دباؤ بڑھایا جا رہا ہے اور ماحول کو خراب کیا جا رہا ہے اور مختلف حرب استعمال کیے جا رہے ہیں اور ہماری ووٹوں پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو ہم خبردار کرنا چاہتے ہیں ذمہ داروں کو کہ اس صورت اور اس مرتبہ تحریک کسی بھی لمحے اپنے ساتھ زیادتی برداشت نہیں کریں گے۔ انشاءاللہ ہمارا حق ہمیں ملے گا۔ پوری قوم تحریک الحمدللہ تحریک لبیک کے ساتھ ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہماری جیت جو کہ یقینی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا حق ہمیں ضرور دلایا جائے گا، بصورت دیگر ہم اپنی ووٹوں پر ضرور پہرا دیں گے۔ لبیک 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 یا رسول اللہ۔